बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ैनुल आबदीन। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच बात नुसरत मिर्ज़ा साहब के साथ। आज के मौज़ूआत आपने देख लिए। मिर्ज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। देखिए 3 नए महाज खुल गए हैं। अब नजमुल शेख साहब अस्सलाम वालेकुम। जी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। वालेकुम सलाम मिस्टर साहब। आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम सच बात में। और आपसे ज़्यादा अभी सूरत हाल कौन जान सकता है कि यूक्रेन है, फिलिपाइन है और ताइवान है। यहाँ पर ये महाज जंग एक किस्म का, यानी तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन हाँ बहरहाल कशीदगी का ऐसी कशीदगी बहुत बढ़ गई है। इस पर तबसरा फरमाइएगा। रूस और अमेरिका के दरमियान जो बातचीत हो रही है या जो एक दूसरे की तरफ इशारे कर रहे हैं, ये चलता रहेगा, लेकिन इसमें कोई खदशा नहीं है कि ये किसी ऐसी स्टेज पे पहुंचेगा जहाँ पे डायरेक्ट कॉन्फ्रंटेशन होगी। जहाँ तक फिलीपींस का सवाल है, फिलीपींस में मुझे यकीन है कि प्रेसिडेंट जवाब से कोई चीज नहीं चाहते अलावा इसके कि वो चीन के साथ अपनी ताउन। जी, तो फिलिपाइन और ताइवान वाला मामला, ताइवान वाले मामले में देखिए अभी कोई ऐसी चीज हुई नहीं है। चीन ने जो वहाँ पे फ्लाइट चलाई है या जो ताइवान के एयर स्पेस ने किया है, वो कोई ऐसी नई नायाब चीज नहीं है। खासतौर पे क्योंकि जो पुरानी एग्रीमेंट्स हैं और जिस एग्रीमेंट के तहत ताइवान को चीन का हिस्सा करार दिया गया था, चीन उससे हटने की कोई इरादा नहीं रखता। और मुझे लगता है कि ये एक नया सा मालूम होता है कि नया टेंशन है, लेकिन ये पुराने टेंशन का एक ये गेम ऑफ मसल्स है। आप ये कह सकते हैं गेम ऑफ मसल्स है। हाँ, इनमें से कोई चीज है। इन तीनों चीजों जिसका आपने जिक्र किया, इसमें लफाजी के अलावा एक दूसरे पे एक्टिवेशन लगाने के अलावा मुझे नहीं लगता कि कोई इससे आगे बात बढ़ेगी। मेरा मतलब है कि गेम ऑफ मसल्स है ना, बस आप मसल दिखा रहे हैं एक दूसरे को। जी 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 जी। अच्छा जी, अब ये है कि अब ये जो सूरत हाल है उसमें एक तो ये है कि अफ़गानिस्तान की बात भी कर लें कि अफ़गानिस्तान में जो सूरत हाल हुई है, ये तो अब नहीं जा रहे हैं, और लेकिन कंधार में हमला ज़रूर हो गया है, उनके ऊपर राकेटें पड़े हैं जाकर। तो ये जो है क्या सूरत हाल बनेगी? देखिए अभी इसके लिए हमें देखना होगा कि कुछ दिनों में शायद इस्तांबुल में मुलाकात होगी और उस मुलाकात में सदर गनी साहब भी होंगे और हो सकता है कि तालिबान की भी नुमाइंदगी उसी नौयत की हो, यानी बरादर साहब खुद हों वहाँ पे और उनकी बातचीत होगी। मुझे लगता है कि वहाँ पे भी उनका इरादा ये होगा कि किसी तरह सुलह हो, क्योंकि न तालिबान चाहते हैं और न खासतौर पर सदर गनी तो जरूर नहीं चाहते, लेकिन तालिबान भी नहीं चाहते कि जो अभी तक सिलसिला रहा है कि इसको बातचीत के साथ हम आमली के साथ सेटल किया जाए, उससे वो हटेंगे। मुझे वहाँ पे भी ये नजर नहीं आ रहा कि अभी तालिबान फिर हमले शुरू करेंगे। नहीं, हमला तो कर दिया ना कंधार पर, लेकिन अब ये कि अब ये अच्छा रूसी वजीर, लेकिन कंधार पे हमला ये उर्दुस्तान कंधार इन इलाकों में वो हमले करते रहे हैं। उन्होंने कहा है कि हमने टीचरों पे हमला नहीं करेंगे, जो बाहर की अफवाज हैं उन पे हमला नहीं करेंगे, लेकिन जहाँ तक अफगान फोर्सेज हैं उन पे हमला वो अपना हक समझते हैं और समझते हैं कि इसमें किसी मुआहदे की वो कॉन्ट्रवेंशन नहीं कर रहे। अच्छा जी, रूसी वजीर खारजा सरगेई लारोव का जो दौरा हुआ है और इसमें मुख्तलिफ शोबा जहाज में दो तरफा ताउन बढ़ाने पर इतफाक़ हुआ है, तजारती उसके ताल्लुकात मज़ीद बढ़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के व्लादिमीर मीर पुतिन को दौरा पाकिस्तान की दावत दी गई है। अब इन सब पे आप एक तस्वीर कर दीजिए, क्योंकि आपके पास वक्त कम है। देखिए अभी पुतिन के आने के इम्कान कम है, लेकिन लेवरोव के साथ जो बातचीत हुई है उसमें कुछ चीज़ों पे हम पेशरफ कर सकते हैं। हमारे बाहमी रूस के साथ सुधारे जा सकते हैं,
خاص طور پہ اقتصادی جو کولیبریشن ہے، اقتصادی کوآپریشن وہ بڑھائی جا سکتی ہے. یہ اگر ہماری یہ پاکستان اسٹریم بنائیں گے اور اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ پاکستان اسٹیل مل پہ بھی وہ کچھ کرنے کو تیار ہیں، تو ہمیں اس کا فائدہ اٹھانا چاہیے اور ان چیزوں پہ ہماری اقتصادی کو بڑھانا چاہیے اور تجارت بڑھانی چاہیے. ہمارے روس آپ کے لیے آپ کی سٹرس وغیرہ جو ہے اس کے لیے ایک بہت بڑی منڈی بن سکتی ہے اور ہمیں ان چیزوں پہ فوکس کرنا ہے جو اب جس کا امکان بڑھ گیا ہے، بجائے اس کی کہ سب کون سی چیزیں ہیں جس سے آپ کا روس کے ساتھ اختلاف ہے یا جہاں روس آپ کے ساتھ پوری طرح سے ہم آہنگی نہیں دکھا رہا. صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ نے وقت دیا. جی، اور اس موضوع پر مزید گفتگو کے لیے حسن حبیب صاحب کو لے لیتے ہیں. جی ہاں. لیکن ابھی بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، وقفہ ہے، وقفے کے بعد دوبارہ آتے ہیں. ایک دفعہ پھر پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. میرے صاحب اس سے مزید بات کرنے کے لیے حسن حبیب صاحب سابق سفیر ہمارے ٹیلی فون لائن پہ موجود حسن ہیں. حبیب صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام مرزا صاحب. اچھا جی، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ہمارے پروگرام سچ بات میں. اس وقت موضوع گفتگو یہ ہے کہ روسی وزیر خارجہ سرگئی لاروف کا دورہ پاکستان کیسا رہا ہے آپ کی نظر میں، کیونکہ آپ وہاں بھی سفارتکاری آپ نے کی ہے، فرمائیے. بہت شکریہ. دیکھیے، سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ بہت عرصے کے بعد 9 سال بعد اس طرح کا دورہ ہوا ہے. اور میں ذاتی طور پہ یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ میں نے اپنی سفارت کی زندگی میں جن لوگوں کو بہت زیادہ اہمیت دی ہے یا فالو کیا اس میں لاوروف شامل ہیں. تقریباً 80 سال عمر ہوگی، شاعر بھی ہیں، چیس کے پلیئر بھی ہیں، ہسٹری بھی جانتے ہیں، زبان پہ بھی عبور ہے. اور اس وقت جو دنیا میں کیفیت ہے ساری، جس میں روس کے بارے میں مشہور کیا جا رہا ہے کہ وہ یوکرین پہ دوبارہ حملہ کرنے جا رہا ہے، دوسری طرف کچھ دن پہلے ہی لاوروف نے امریکہ کی پالیسی کو بہت زور سے اٹیک کیا ہے اور اس کو بیوقوفانہ قرار دیا ہے، دوسری طرف جو انڈیا ہے وہ رشیا سے دور ہو کے کوارڈ کی طرف جا رہا ہے، جس سے اب کی دورے میں جے شنکر صاحب کو انہوں نے منع کیا ہے، سمجھایا ہے کہ آپ زیادہ امریکہ کی طرف نہ جائیں. اور رشیا جو ہے وہ اپنی ملٹری پروڈکشن انڈیا میں زیادہ کرنا چاہتا ہے تاکہ انڈیا کو یہ خیال نہ آئے کہ انڈیا جو ہے وہ امریکہ پہ ڈپینڈنٹ ہے. تو یہ اچھا، تو آپ فرمائیں کہ یہ جو انڈیا کا دورہ ہوا ہے یہ آپ کی نظر میں وہ لاروف کا کامیاب گیا ہے؟ دیکھیے، دورہ اس لحاظ سے کامیاب کیا ہے کہ انڈیا نے اپنی جو ہے خیالات وہ لاروف صاحب کو سمجھانے کی کوشش کی. یعنی انڈیا کی وہ کوششیں جو اس کو جاپان، آسٹریلیا اور امریکہ کے اتحاد میں لے جا رہی، جس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ ایشیا میں نیٹو بننے جا رہا ہے. اور دوسری طرف روس نے انڈیا کو سمجھانے کی کوشش کی اور ساتھ ساتھ اپنے ملٹری جو ہے سپلائیز ان کو گارنٹی کیا ہے. تو یہ ایک بڑا بیلنس قسم کا دورہ تھا جس میں دونوں ملکوں نے اپنے آپ کو واضح کیا. پلس رشیا نے بہت واضح الفاظ میں انڈیا کو یہ سمجھایا ہے کہ روس اور چین کے تعلقات ہسٹوریکلی اس دفعہ سب سے اچھے ہیں، لیکن کوئی ڈیفنس پیکٹ نہیں ہوگا چائنا اور رشیا میں. تو اس حساب سے جو دورہ تھا وہ بڑا اہم تھا کہ دونوں ملکوں کو موقع ملا تو وہ ایک دوسرے کو اپنی بات سمجھائیں اور جو موجودہ صورتحال ہے اس میں اپنی پوزیشن کو زیادہ واضح کریں. اچھا، ایک نیا جو مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے حسن حبیب صاحب، وہ یہ ہو رہا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ یا انڈیا یا امریکہ یہ آپ نے آفر کر رہا ہے کہ مجھے جو ہے وہ وہاں کشمیر میں اڈے بنانے دیں چین کے خلاف، یا سیاچن میں اڈے بنانے دیں. یہ ہمیں ایک سنگن ہے، تو اس پر آپ فرمائیں کہ یہ صحیح بات ہو سکتی ہے؟ نہیں، مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی صورتحال ہوگی. امریکہ بھی یو این کی ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری میں کوئی اڈا نہیں بنائے گا، یہ لگتا نہیں ہے. یار امریکہ کا کوئی بھروسہ ہے کیا؟ امریکہ کو اعتبار ہے؟ نہیں، دیکھیے اس وقت امریکہ کی صورتحال بہت مختلف ہے. افغانستان میں وہ پھنسا ہوا ہے
साउथ चाइना सी में अमेरिका जो है उसके कमिटमेंट बढ़ते चले जा रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले चाइनीज बेड़ा वहां था जिससे मसाइल और बढ़ गए हैं। तो इन हालात में लगता नहीं कि अमेरिका ऐसी कोई गलती करेगा, लेकिन अमेरिका ने इस वक्त पूरा जोर लगाया हुआ है चीन के ऊपर। तो ये हो सकता है कि ये खबर उड़ाने का मकसद ये हो कि चीन पे थोड़ा सा प्रेशर और बढ़ाया जाए। अच्छा, ये वो बढ़ाना चाहते होंगे। अमेरिका का चीन से भी प्रॉब्लम चल रहा है, रूस से भी चल रहा है, ईरान में भी है, पाकिस्तान से भी नहीं है। अब ईरान का मसला तो चीन ने हल कर दिया ना, 25 साल का मुआहदा कर दिया है, सारा उसका जो उसको बेल आउट पैकेज दे दिया है कि सारा तेल उनसे खरीद लेंगे, तो ईरान के तो मसले हल हो गए ना। ठीक है, ये सब बातें ठीक है, लेकिन दूसरी तरफ आप देखें अभी ईरानी जहाज को यमन के साहिल पे इजराइलियों ने हमला किया। पूरी दुनिया में हमारे करीब चारों तरफ ऐसे हालात हैं कि लगता है किसी वक्त भी उबाल आ जाएगा और कोई बड़ा फसाद खड़ा हो जाएगा। भाई हमें तो ये याद है कि आपसे हमने भी बार बार कहा है कि ये फैसला 2010 में अमेरिकनों ने किया था। अमेरिका के जो लीड्स हैं और जो अमेरिका के जो ये जो मिलिट्री कॉम्प्लेक्स के इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और उनके जो उमरा हैं, उन्होंने ये फैसला किया था कि हम चीन की अमेरिका की बालादस्ती को चैलेंज हो गया है चीन से और रूस से, तो उसको बहाल करने के लिए हमें जंग करने की जरूरत पड़ेगी। और उसके 4 स्टेप उन्होंने मुतय्यन किए थे। एक तो बरतानिया को निकालना ताकि यूरोपीय यूनियन से, ताकि वो यूरोपीय यूनियन इतनी ताकतवर न बन जाए कि बाद में अगर वो अमेरिका कमज़ोर हो तो यूरोपीय यूनियन अपनी सुपर पावर बन जाए। तो दूसरा ये है कि फिर मास माइग्रेशन होगी, फिर एक बहुत बड़ी कसाद बाजारी होगी, यानी इन्फ्लेशन होगा, और फिर आखिर में जंग होगी। तो ये तीनों आखिरी के जो 3 हिस्से हैं एक साथ साथ चल रहे हैं। जी बिल्कुल, मैं इसमें कोई भी आदमी आपसे इख्तिलाफ नहीं कर सकता कि अमेरिका में अभी आप देखिए फरीद जकरिया को CNN पे इसलिए से फारिग किया गया है कि वो उसने अमेरिकन मिलिट्री कॉम्प्लेक्स के बारे में रिमार्क्स पास किए। मैंने सुना वो सालों से उसका CNN से एफिलिएशन जो है उसकी कोई अहमियत नहीं है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो फिलीपीन जो है उसके पास चीनी जब मछली वाली बोट्स हैं, फिशिंग बोट्स खड़ी हुई हैं, तो एक फसाद खड़ा हो गया। ऐसा जाहिर किया जा रहा है कि जैसे चीन हमला करने वाला है फिलीपीन के ऊपर। फिलीपीन वैसे भी अमेरिका का बहुत ज्यादा वो क्या कहें करीबी हलीफ है। ताइवान भी और फिलीपीन भी बहुत करीबी उनके पपेट्स हैं। जी बिल्कुल, जापान पपेट तो नहीं होगा लेकिन फिलीपीन पपेट हो सकता है, क्योंकि फिलीपीन की अमेरिका पे बहुत नहीं, जापान की बात नहीं कर रहा हूँ, ताइवान की बात कर रहा हूँ। ताइवान भी जो है वो 2 महीने पहले से तैयारियां कर रहा है चीनी हमले की जी, और उन्हें बहुत सारी अपने जहाज और हर चीज रेडीनेस में रखी हुई है। तो ताइवान भी, फिलीपींस भी, ये सब मिलके ऐसा जाहिर कर रहे हैं जैसे चीन हमला करने वाला है। उधर रूस को दिखा रहे हैं कि जैसे वो हमला करने वाला है जी। तो एक ये बहाना ढूंढ रहे हैं कि किसी तरह से हालात ऐसे हो जाएं कि जंग शुरू हो जाए। और अब जब जंग होगी तो जाहिर है हथियारों की सेल बढ़ेगी, मिलिट्री कॉम्प्लेक्स का प्रॉफिट नहीं, वो तो अपनी प्राइमेसी चाहता ना है दुनिया पर। अच्छा, इसमें अच्छी बात यह है साउथ चाइना सी में कि जो भी जंग होगी उसका खर्चा या ताइवान उठाएगा या जापान उठाएगा। तो जापान उठाएगा, हाँ, या इस इलाके की जंग बड़ी मुनाफा बख्श होगी। नहीं, वो तो अमेरिका तो कभी अपने पैसे खर्च करता ही नहीं है, लोगों से पैसे लेके जंग करता है। हाँ, क्योंकि देखिए यमन की लड़ाई में तो पैसा नहीं मिल रहा ना। हाँ, पैसा मिलना है इधर। हाँ, या ईरान के खिलाफ अगर जंग की तो उसमें पैसा मिलेगा, गल्फ के अरब पैसा देंगे। तो अमेरिका की जो भी लड़ाई होगी, ईरान के साथ तो लड़ाई के ख्वाब छोड़ दें, ईरान के साथ में लड़ाई नहीं कर सकते, इसलिए कि वो चीनी फौजें भी वहाँ पहुँचने वाली हैं और वो एक बहुत बड़ा मामला खराब हो जाएगा। जी बिल्कुल। अच्छा, दूसरी बात ये है, अब भारत के किसानों का जो एहतियात जारी है वो बहुत बढ़ गया है और उन्होंने शाहराह जो है मरकजी शाहराहों को बंद करने का ऐलान किया है। मोदी तहरीक दबाने के लिए हर हद तक जाने को तैयार है। और फिर मकबूजा कश्मीर में भी जुल्म इंतहा पर पहुँच गया है, मजीद 7 कश्मीरी शहीद कर दिए हैं। भारतीय दहशतगर्दों ने शोपिया में मस्जिद की बेहरमती की है। तो ये सारे मामला देखा जाए तो इंडिया इससे बहुत फ़ायदा उठा रहा है।
جو صورتحال بن رہی ہے؟ دیکھیے انڈیا ہمیشہ سے جو صورتحال ہوتی ہے انٹرنیشنل، اس کا فائدہ انٹرنلی بہت اٹھاتا ہے. جو نکسلسٹ کے ساتھ ان کا مسئلہ ہوا اس کا وہ ذکر نہیں کرتے، لیکن مسلمانوں کو سے ظلم جاری ہے. نہیں، اب یہ تو نیکسلائٹ کا مسئلہ تو بڑھے گا، اور بھی ساری تحریکیں جو ہے آزادی کی تحریکیں وہ بڑھیں گی، وہ تو الگ بات ہے. نیکسلائٹ کا تو مسئلہ چینیوں کے ساتھ ہے نا جی، ماؤ تنظیم ہے وہاں، تو لیکن وہ ابھی ان تک کو انہوں نے چین پہ الزام نہیں لگایا کہ چین ڈائریکٹلی ان کو سپورٹ کرتا ہے، کیونکہ وہ ابھی تک ہائی لیول کی انسرجنسی نہیں ہے جیسے کشمیر وغیرہ میں ہے، تو وہ جو ہے وہ لوکل زیادہ ہے. اچھا کشمیر کے معاملے بتائیے نا پھر. کشمیر کے معاملے میں پھر یہ اب ہماری طرف سے تو کوئی موومنٹ نہیں ہو رہی ابھی تک. دیکھیے ہمیں تو انہوں نے ایک کیا کہیں موقع دیا ہے کہ ہم ذرا سانس لے لیں. یہ جو معاہدہ ہوا ہے سیز فائر لائن کی مخالفت اس سے کراسنگ نہ کرنے کا، یہ دراصل پاکستان کو ایک موقع ملا ہے کہ ہم اپنی پالیسیز کو دوبارہ سوچیں اور الائن کریں. اس کا یہ مطلب ہے کہ ذرا ہماری فوج آرام کر دے، لیکن ہماری جو خارجہ پالیسی ہے اس کے لیے بہت بڑا موقع ہے کہ ہم اپنی پالیسی کو ریویو کریں، سارے اسٹیک ہولڈرز کو ملا کے کشمیریوں سمیت طے کریں کہ آگے لاہے عمل کیا ہوگا. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم اپنی دکان بند کر دیں اور کشمیر کو بھول جائیں. تو یہ بڑی اہم بات ہے. جی بہت بہت شکریہ حسن حبیب صاحب. پھر مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد آئیں گے تو دو موضوعات ہیں کراچی کے معاملے پہ جی اور کورونا کے بڑھتے ہوئے کیسز پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ایک دفعہ پھر پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. میرے صاحب ڈاکٹر فرید احمد تجزیہ کار لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سر وعلیکم السلام، کیسے مزاج ہیں؟ جی اللہ آپ کا شکریہ. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام سچ بات میں. آپ سے تین باتیں کرنی ہیں ہمیں. ایک تو کورونا کا جو بڑھتا ہوا جو مسئلہ ہے پنجاب میں بہت زیادہ متاثر کیا ہے لاہور کو. دوسرا بلدار حکومت کی سستی ہے، اور جہانگیر تری کی جو دعوے ہیں، ناراضگی ہے، جو کہ وہ کہتے ہیں کہ جو بغاوت ہو سکتی ہے پی ٹی آئی میں. اب آپ فلور از وتھ یو، بولے جائیے. جی سر، میں کورونا کے بارے میں جی فرمائیں کورونا کے بارے میں مجھے پوچھتے ہیں تو بطور احترام یہی کہوں گا کاغذ پینسل لے لیں، میں لکھوانا شروع کر دیتا ہوں. پتہ نہیں کون کون سے کرونا ہے یہاں پہ تو کرونا ہی کرونا ہے. شوگر کا کرونا ہے، ہیلتھ کرونا ہے، معیشت کا کرونا، بھوک، جہالت، بیماری. یہ ہم ایک اگر آپ کہہ رہے ہیں کووڈ-19 والا کرونا، تو وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے پوری دنیا اس کے شکنجے میں ہے، ہم بھی ہیں. اور جب ہم نے کچھ کرنا کرانا ہی نہیں ہے تو پھر ظاہر ہے وہ پچھلے ایک دو ہفتے سے تو کافی ریلیکس تھا، شادیاں وادیاں بھی ہو رہی تھیں اور لوگوں کو کوئی ایسی پرواہ نہیں تھی. مفت کا دولہے کو دلہن مل رہی تھی اور خرچہ بھی بچ رہا تھا اور وقت کی بھی پابندی تھی. موجوں میں تھے دونوں، میاں بیوی خوش تھے. لیکن اب آ کے چونکہ یہ ایک ایسا پیچیدہ مسئلہ ہے کہ اگر ہم اس کو سمجھیں گے تو اس کو دنیا میں وبائیں آتی ہیں لیکن ان کا مردانہ وار مقابلہ کیا جاتا ہے. اگر دیکھیں نا، سوال تو یہ بنتا ہے کہ اگر کووڈ آیا تو 2-2.5 سال تقریباً 1 سال ہونے کو ہے، ہم نے انڈیا جیسے ملک نے اس کی وہ ویکسین بنا لی ہے. اگر تو ہم ویکسین ہم ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہوئے، ہم نے کیوں نہیں بنائی؟ چلیے آپ بتائیے جہانگیر ترین کا جو مسئلہ ہے وہ پنجاب میں کیا غضب ڈھائے گا؟ یہ پی ٹی آئی کو توڑ دے گا؟ اب رہی جہانگیر ترین والا معاملہ تو ڈیئر، اس سے پہلے ہمیں سب سے پہلے اپنی سیاست کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ سیاست تو دنیا میں جس ملک کی تعلیم میں تحقیق نہ ہو، جس ملک کی سیاست میں حکمت نہ ہو، اس میں پھر اسی طرح کے روز کوئی نہ کوئی یہ اصل میں کوئی نیا ایشو نہیں ہے. پہلے ہم نے ایشو چھیڑ لیا کرپشن کر کے، آپ شروع سے شروع ہو جائیں. ہر دور میں جی کرپشن، ابھی چلے اس کو بھی چھوڑیں. یار کرپشن تو بہت زیادہ ہے، اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں نا. نہیں، یہ پچھلا سینٹ کا الیکشن لے لے،
ملک کا وزیر اعظم میرا کپتان عمران خان بھی کہتا ہے پیسہ چلا ہے, اپوزیشن بھی کہتی ہے پیسہ چلا ہے, تو پیسہ چلا ہے تو اس کا مطلب ہے روکو. سیاسی عمل تو ختم ہو گیا نا. ہاں نا, ختم ہو گیا. اور اگر سیاسی عمل ہی نہیں ہے تو پھر ایک جہانگیر ترین کیا یہ جان بوجھ کے ایسا ایک مسئلے کو اٹھا لیتی ہیں. آپ مجھے بتائیے گا 2-2.5 سال سے وہ جو کرپشن تھی, وہ جو اربوں خربوں کی, جو میرے خان صاحب کہتے تھے 12 ارب کی روز کرپشن ہو رہی ہے, اب تو 2.5 سال سے آپ حکومت کر رہی ہیں. اگر وہ 12 ارب کی روز روک لیں تو ہم تو IMF کا قرضہ اتار سکتے ہیں. مہنگائی پہ بتائیے کہ کسان گندم کی خریداری قیمت پہ پہلے ہی ناراض ہیں, اب کیا مہنگائی کا کیا ہوگا؟ اب رہا مہنگائی کا معاملہ ڈیئر, تو مہنگائی بھی تو اب مجھے تو لگتا ہے مہنگائی کو کس ایڈریس کریں گے تو مہنگائی کم ہوگی نا. مہنگائی مثال کے طور پہ کسی طرف سے آپ کبھی عوام کی حالت آپ نے دیکھی ہے کہ مہنگائی تو آپ بڑھا رہے ہیں, کیا اس کے مساوی اس کی جو تنخواہ ہے یا جو وہ پیسے لے رہا ہے وہ بھی بڑھ رہے ہیں, یا وہ بیچارہ مر رہا ہے؟ نہیں, وہ تو مر رہا ہے. تو وہ تو مر رہے ہیں نا. اب ہر ہفتے مہنگائی بڑھتی ہے, کیا ہر ہفتے تنخواہ بڑھتی ہے؟ جی بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فرید احمد صاحب, آپ کا اپنے انتہائی 3 موضوعات کو آپ نے کور کیا, آپ کا شکریہ. جی جی اب چلتے ہیں آگے. جی سپریم کورٹ نے نسلہ ٹاور کے خلاف بڑے سخت احکامات دیے ہیں, لیکن یہ ایک نسلہ ٹاور کا مسئلہ نہیں ہے, یہ شاہراہ فیصل پر ہے. اچھا, شاہراہ قائدین اور شاہراہ فیصل کے بالکل سنگم پر ہے. اچھا, ایک ٹاور کا مسئلہ نہیں ہے, یہ بے شمار ٹاور اس طرح کے ہیں. ابھی قائد آباد, ابھی ہمارا جو لیاقت آباد ہے اس میں 80 گز پر وہ 8 منزلہ بنا لیا ہے مکان کسی آدمی نے. اور ابھی شاہد ہے, جی شاہد اعجاز رپورٹر ہمارے ٹیلی فون لائن جی شاہد اعجاز, السلام علیکم. وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں؟ جی اللہ کا شکر. آپ فرمائیں کیا صورتحال ہے یہ جو کراچی میں جو ایک عجیب ایک بیماری چل پڑی ہے کہ 80 گز پر, اور بقول آپ کے کہ 40 گز پر جو ہے میں نے کئی منزلہ عمارت بن رہی ہے, یہ کیا مسئلہ ہے؟ آخرکار میں تباہی سے اس کے علاوہ تو اس کے نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا. دیکھیں نصرت صاحب, یہ سپریم کورٹ کے احکامات تھے تو نسلہ ٹاور کے, لیکن شاہراہ فیصل اور شاہراہ قائدین جو ہے اس وقت جو نسلہ ٹاور کے مکین پرسکون نظر آ رہے ہیں. نسلہ ٹاور میں معلوماتی زندگی تو ابھی تک چل رہی ہے, لیکن نسلہ ٹاور سے کسی قسم کی نقل مکانی کی ابھی تک نظر نہیں آتی. چیف جسٹس کی سربراہی میں جو ہے 3 رکنی بینچ نے جمعرات کے روز جو ہے نسلہ ٹاور کی لیز فوری منسوخ کرنے کا حکم بھی دیا تھا, لیکن عدالت نے کمشنر کراچی نوید شیخ کو جو ہے بلڈنگ تحویل میں لینے کا حکم بھی دیا تھا. ضلع انتظامیہ کا کوئی اہلکار تاحال عمارت کو تحویل میں لینے نہیں پہنچا. اس کے ساتھ جو ہے واٹر بورڈ, SBCA, کے الیکٹرک سوئچ گیس, کوئی اہلکار کاروائی نظر نہیں آئی. لیکن SBCA حکام کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کی تحریری احکامات جو ہے موصول نہیں ہوئے. دوسری جانب عمارت کا کمپلیشن پلان مکمل نہیں تھا, SBCA یہ بھی کہتی ہے. لیکن دوسری جانب یہ بھی بتایا جاتا ہے عمارت کے احاطہ میں جو کے الیکٹرک کا سب اسٹیشن بھی قائم ہے. اس کے ساتھ ہی جو ہے 11 منزلہ رہائش عمارت بتائی جاتی ہے. نسلہ ٹاور میں 40 فلیٹ بنائے گئے, 10 فلیٹ خالی ہیں. عمارت میں 5 فلور جو پارکنگ بھی بتائی جاتی ہے. قانونی طور پر جو عمارت کے اندر سب اسٹیشن کسی صورت نہیں بتایا جا سکتا, لیکن فلیٹ میں کام کرنے والے ملازمین اور مافیا جو ہے رہائشیوں کی آمد ابھی بھی جاری ہے. عمارت کے حد تک میں کہیں بلڈنگیں ابھی بھی ایسی ہیں جو بتائی جاتی ہیں, لیکن اس کے ساتھ جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے سے نظر آتا ہے. لیکن دوسری جانب سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اس وقت ایک بہت بڑا کرپشن کا ڈپارٹمنٹ بنایا جاتا ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت DG جو بیٹھے ہیں شمس الدین سومرو, وہ تو ایک جگہ بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں, لیکن دوسری جانب سسٹم چلانے والا جو سسٹم اس وقت چل رہا ہے وہ دبئی سے چل رہا ہے. دبئی سے پورا نیٹ ورک چلتا ہے. سابقہ DG کا نام سر فہرست آتا ہے کہ پورے معاملات جو ہے وہ سیٹل کرتے ہیں. اس کے ساتھ جتنے ٹاؤن تھے تمام ٹاؤن ڈائریکٹروں کو جو ایک طرف کرنے کے بعد 7 ڈسٹرکٹ سینٹر ہو گیا, ضلع وسطی ساؤتھ ہو گیا, ویسٹ ہو گیا, مطلب 7 ڈائریکٹر جو ہے اس وقت لا کے بٹھا دیے گئے. لیکن خاص طور پہ بتایا جاتا ہے لیاری کے اندر 40 اور 80 گز کی جو عمارتیں ہیں, 8-9 منزلہ عمارتیں بتائی جاتی ہیں کہ ناصر حسین شاہ نے کچھ گزشتہ روز پہلے جو ہے ڈائریکٹر اعجاز ملک جو اس وقت ریٹائر ہو گئے ان کو معطل بھی کیا تھا. سسپینڈ کرنے کے بعد جو ہے پھر ان کو دوبارہ سے جو ہے ذمہ داری سونپ دی گئی تھی گلبت ٹاؤن کی. لیکن اس کے بعد جو لیاری میں ایسی عمارتیں ہیں اور
कितने जो रहनुमा हुए, कितनी बिल्डिंगें गिरी हैं, कितनी जानों का नुकसान हुआ है, लेकिन कोई सूरत हाल सामने ऐसी नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है। कराची को इस वक्त लवारिस छोड़ दिया है। बिल्डर माफिया का इस वक्त जो है पंजे गड़ चुके हैं। बिल्डर माफिया के सामने कानून नाफिज करने वाले इदारे और इसके साथ जो है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की हम बात करते हैं, कोई जो है सामने नजर नहीं आता है। कोई इस वक्त कोई पुरसाने हाल नहीं है, कोई पूछने वाला नहीं है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से। लेकिन सिस्टम के अंदर जो पैसे देगा वो सिस्टम चलाएगा, चाहे वो असिस्टेंट डायरेक्टर हो, चाहे वो बिल्डिंग इंस्पेक्टर हो, चाहे वो BI हो। जो जमशेद टाउन के अंदर ये बिल्डिंग बताई जाती थी, जो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आए थे, लेकिन जमशेद 1 और जमशेद 2, इससे पहले अली असद डिप्टी डायरेक्टर थे, उन्होंने पूरा बेड़ा गर्क कर दिया था। उसके बाद जो है अब ऐसे टाउन्स हैं जहां पर गैर कानूनी तामीरात इस वक्त अभी भी जारी हैं, लेकिन डिमोलिशन टीम जब जाती है तो डिमोलिशन डायरेक्टर को जो है बकायदा आला शख्सियत से डिमोलिशन जो है डिमोलिशन तोड़ने के लिए जाती है, डिमोलिशन बिल्कुल वो एक बेबस नजर आते हैं। डिमोलिशन के डायरेक्टर है जमील मेमन, उनसे काम नहीं लिया जाता, उनको रोक दिया जाता है। एक तरफ DG अहकामात जारी करते हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के कि इस चीज को, इमारत को तोड़ दिया जाए, मिसमार किया जाए, दूसरी जानिब उसको रुकाया जाता है। ऐसे कई मकानात हैं जो अपने घरों के नक्शे पास कराने के लिए जो है महीनों लगा देते हैं। 120 गज का नक्शा पास कराते हैं ग्राउंड प्लस 2 जो रिहायशी घर बनाने वाले, उनके 5-5, 6-6 महीने लग जाते हैं। लेकिन दूसरी जानिब कमर्शियल हाइट बिल्डिंगों के नक्शे जो है सिर्फ और सिर्फ 1 हफ्ते में पास होते हैं। कितने पैसे रिश्वत के देने पड़ते हैं एक नक्शा पास कराने के लिए? देखिए मिर्जा साहब, इसमें होता ये है कि ग्राउंड प्लस 2 की जो बिल्डिंग 120 गज का अपार्टमेंट वो होता है, उसको नक्शा पास कराने के लिए रेगुलाइज के हिसाब से जो है उसमें 3 चालान दिए जाते हैं। लेकिन जब कमर्शियल बिल्डिंग होती है, हाईएस्ट बिल्डिंग होती है, कमर्शियल काम होता है, उसका नक्शा पास कराने के लिए इस वक्त जो है लाखों को करोड़ों रुपए की जो है यहाँ पर रिश्वत देनी जाती है। उनसे जो है DG खुद डील करते हैं, तमाम डायरेक्टरों से जो है DG SDC ने सारे मामला ले लिए। ADG मेमन की बात करते हैं, उनसे तमाम मामला ले लिए। इस वक्त DG SDC एक नक्शा हो या कोई और चीज हो, उसकी तमाम सरपरस्ती खुद करते हैं। SPCA के अंदर TP का डिपार्टमेंट बताया जाता है जहां करप्शन बहुत बड़ी है। तमाम DG साहब वहां पर बैठ के जो है तमाम नक्शों की जो है अप्रूवल देते हैं, फिर वो फाइल निकलती है, करोड़ों रुपए की वो फाइल होती है बड़ी हाईएस्ट बिल्डिंगों की। भाई साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। जी, अब ये करोड़ों रुपए ऐसे ही चलते रहेंगे, ऐसी इमारतें बनती रहेंगी, शहर का वो हुलिया बिगड़ता रहेगा, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। मौत का जो है, साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब ने इसका नोटिस लिया था। अब उनके बाद कई चीफ जस्टिस आए, मामला वैसे ही चलता रहा और आइंदा भी चलता रहेगा, 50 साल आइंदा भी ऐसे ही चलेगा। कोई कुछ नहीं कर सकता क्योंकि पैसा है उस दरमियान में। वक्त ख़त्म हुआ प्रोग्राम का। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। आइंदा प्रोग्राम तक के लिए इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।